السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تمام ویورز کا امبین ہو ٹی وی چینل پر ویلکم۔ پاکستانی، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے آج کے تازہ ترین سعودی ریال ریٹ کے اپڈیٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ ویڈیو پہ نئے آنے والے دوستوں سے ایک چھوٹی سی ریکویسٹ ہے، ڈیلی سعودی ریال ریٹ شبہ خبر رہنے کے لیے امبین ہو ٹی وی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ نئے آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو وقت پہ مل سکے۔ چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔